एक दिन एक रिपोर्टर ने एक अफ्रीकी सदर से सवाल किया कि आप जानते हैं कि हमारे स्कूलों में बच्चे पंखों के बगैर बैठते हैं। बस ये जुमला दिल पर चुभ गया और उस नौजवान सदर ने वो कर दिखाया जो दुनिया के किसी बड़े मुल्क का लीडर सोच भी नहीं सकता। उसने कहा, आज से जब तक हर स्कूल में पंखा नहीं लगता मेरे दफ्तर का एसी बंद रहेगा। वो एसी जिससे गर्मी कम हो सकती थी, वो पुरसकून कुर्सी, वो आरामदेह कमरा अब उसके लिए मैनी नहीं रखते थे, क्योंकि उसे सुकून चाहिए था अपने कौम के बच्चों के चेहरों पर। और फिर एक मुहिम शुरू हुई। स्कूलों में बिजली की बहाली, पंखों की तनसीब, सरकारी गोदामों से पंखे निकाल कर गाँव-गाँव भेजे गए। सरकारी मुलाजमीन हैरान थे। सदर के कमरे का दर्जा हरारत 42 डिग्री सेंटीग्रेड, मगर वो रोज वहां काम कर रहे हैं। लेकिन सदर मुस्कुराकर कहता है, मैं ये गर्मी झेल सकता हूँ, मगर बच्चों के पसीने मेरे ज़मीर झुलसा देते हैं। जहाँ लीडर कुर्सी पर नहीं ज़मीर पर बैठता है, वहाँ इनकलाब सिर्फ तकरीरों से नहीं अमाल से आता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं इब्राहिम ट्रोरे के मुल्क बुर्किना फासो की सरजमीन की। उस सरजमीन की जहाँ ज़मीन सोना उगलती है मगर आवाम को रोटी भी मुश्किल से मिलती है। जहाँ 60 से ज़ायद कबाइल हैं, मुख्तलिफ ज़बानें, मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग, मगर दर्द एक, ज़ख्म एक और उम्मीद भी एक। ये कहानी है उस मुल्क की जिसे कहते हैं बुर्किना फासो, यानी ईमानदारों की सरजमीन। यहाँ के बच्चे कपास उगाते हैं मगर खुद साफ कपड़ों के लिए तरसते हैं। यहाँ के लोग सोना निकालते हैं मगर प्यासे सोते हैं। यहाँ के किसान दिन रात हल चलाते हैं मगर इनके हाथों में सिर्फ खाली कटोरे रह जाते हैं। और फिर जुल्म की धुंध में एक जवान, बेबाक और मुखलिस आवाज़ गूंजी। ये आवाज़ थी इब्राहिम ट्रोरे की, एक ऐसा सिपाही जिसने ताज नहीं मांगा, सिर्फ इंसाफ का वादा किया। तो आए चलिए इस सरजमीन की जानिब जहाँ तारीख बदल रही है, जहाँ एक नई सुबह तलू हो चुकी है। बुर्किना फासो अब सिर्फ एक मुल्क नहीं, ये एक बेदार कौम है। बुर्किना फासो यानी ईमानदार लोगों की सरजमीन। जी हाँ, इस मुल्क का नाम ही इतना खूबसूरत है। बुर्किना का मतलब है ईमानदार और फासो का मतलब है बाप दादा की जमीन। बुर्किना फासो मगरबी अफ्रीका में वाक़या एक ज़मीनी मुल्क है, यानी इसके अतराफ में कोई समंदर नहीं। इसके मशरिक में नाइजर, शुमाल में माली, जनूब में घाना, टोगो और बेनिन और मगरिब में आइवरी कोस्ट है। बुर्किना फासो का कुल ज़मीनी रकबा तकरीबन 2,72,970 मुरब्बा किलोमीटर है, यानी पाकिस्तान के सूबा पंजाब से थोड़ा सा बड़ा। इसका ज़्यादातर इलाका मैदानी और सहराई है। 2024 के अंदाज़ों के मुताबिक बुर्किना फासो की कुल आबादी तकरीबन 2,40,00,000 से तजावज़ कर चुकी है, जिसमें 60% से ज़्यादा मुसलमान आबाद हैं। 1960 से पहले बुर्किना फासो को अपर वोल्टा कहा जाता था। ये फ्रांसीसी नौआबादियाती का हिस्सा था, लेकिन आज़ादी के बाद जब कौम ने नई शनाख्त की तलाश शुरू की तो 1984 में कैप्टन थॉमस संकारा ने इस मुल्क का नाम बदल दिया। थॉमस संकारा एक इनकलाबी, एक सिपाही और कई अफ्रीकियों का हीरो है। इसने ना सिर्फ मुल्क का नाम बदला बल्कि सोच भी बदल दी। वो कहता है, हमारी आज़ादी सिर्फ झंडे बदलने का नाम नहीं बल्कि गुलामी की जंजीरें तोड़ने का नाम है। संकारा ने करप्शन, मगरबी कर्जों और शाही तर्ज़े ज़िंदगी के खिलाफ अलम बुलंद किया, लेकिन सिर्फ 4 साल बाद यानी 1987 में वही लोग जो करीब थे दुश्मन बन गए। संकारा को एक फौजी बगावत में कत्ल कर दिया गया और यूं एक ख्वाब अधूरा रह गया। और आज बुर्किना फासो दुनिया के गरीब तरीन मुल्कों में शामिल है। यहाँ के लोग दिन का गुजारा मुश्किल करते हैं, लेकिन फिर भी दिल से खुश रहते हैं। आप हैरान होंगे कि बुर्किना फासो में कपास को वाइल्ड गोल्ड कहा जाता है, क्योंकि कोई फल या दूध खरीदना इनके लिए एक ख्वाब जैसा है। अक्सर सिर्फ रोटी और पानी से गुजारा करते हैं। जहाँ ज़मीन के नीचे सोना, कीमती धातें और कुदरती वसाइल मौजूद हैं, मगर ज़मीन के ऊपर बसने वाले लोग आज भी पेट भर खाना, साफ पानी या एक छत को तरसते हैं। यहाँ के किसान उस सफ़ेद कपड़े के लिए भी मोहताज हैं। सारा दिन खेतों में खून पसीना एक करके कपास उगाते हैं, मगर बदले में ना तालीम, ना इलाज और ना तहफ़्फ़ुज़। ये वो खिता है जिसे बैनुल अक़वामी कंपनियों ने सालों तक लूटा। सोने की कानें गैर मुल्की हाथों में थी और इनके बदले यहाँ के बच्चों के हाथ सिर्फ खाली प्याले थे। लेकिन
اب ایک نئی صبح طلوع ہو رہی ہے۔ ایک جوان، بے باک اور مخلص لیڈر ابھر رہا ہے۔ صرف 35 سال کی عمر میں اس نے نہ صرف حکمران بننے کی ہمت کی بلکہ نظام کو چیلنج کرنے کی جرات بھی دکھائی۔ ابراہیم نے کہا، ہم اپنے سونے کا حساب مانگتے ہیں، ہم اپنی زمینیں واپس چاہتے ہیں۔ آج سڑکیں بن رہی ہیں، ہاسپٹل کی بات ہو رہی ہے اور پہلی بار لوگ اپنی سرزمین پر خود مختاری محسوس کر رہے ہیں۔ لیکن جیسے ہی ابراہیم تروڑے نے حکومت سنبھالی تو اس نے ایک نعرہ لگایا، ملک اب عوام کا ہے، بیرونی آقاؤں کا نہیں۔ کچھ یورپی طاقتیں جنہوں نے سالوں سے یہاں کے قدرتی وسائل پر قبضہ رکھا تھا، انہوں نے یہ تبدیلی دیکھی اور یہ آزادی کی آگ انہیں برداشت نہ ہوئی۔ پھر اچانک کچھ گروپس متحرک ہو گئے جنہوں نے حکومتی تنصیبات پر حملے کیے، لوگوں کو خوف میں مبتلا کیا اور اندرونی بغاوتوں کی فضا پیدا کرنے کی کوشش کی۔ یہ وہی پرانا کھیل تھا جو دنیا کے دوسرے آزاد سوچ رکھنے والے ملکوں کے ساتھ بھی کھیلا گیا۔ ان گروپس کا صرف ایک مقصد تھا کہ ابراہیم تروڑے کی حکومت کو غیر مستحکم کرو تاکہ پرانے آقا واپس آ سکیں۔ لیکن عوام جاگ چکی ہے، اب نہ وہ ڈرتے ہیں نہ جھکتے ہیں۔ ابراہیم تروڑے نے صاف اعلان کیا، یہ ملک اب کسی ہاتھوں کی کٹ پتلی نہیں بنے گا۔ جو برکینا فاسو کو توڑنے کی کوشش کرے گا وہ خود بکھر جائے گا۔ 2022 میں صرف 34 سالہ فوجی کپتان نے جب اقتدار سنبھالا تو سب حیران رہ گئے، کیا یہ نوجوان بھی باقی حکمرانوں کی طرح ہوگا؟ لیکن اس نے آتے ہی وہ قدم اٹھائے جو دہائیوں سے کوئی نہ اٹھا سکا۔ فرانسیسی فوج کو ملک سے نکال دیا، مغربی کمپنیوں کی مائننگ لائسنس پر نظر ثانی کی اور کہا سونا یہاں کی زمین کا ہے تو فائدہ بھی یہاں کے بچوں کو ہی ملے گا۔ اس نے نوجوانوں کی ملیشیا بنائی، سرحدوں کی حفاظت صرف فوج نہیں، اب ہر نوجوان اپنی زمین کے لیے تیار رہے۔ عوامی عدالتیں قائم کی تاکہ کرپشن اور ناانصافی کا حساب کھلے عام لیا جائے، نہ کہ بند دروازوں میں فیصلے ہوں۔ مفت تعلیمی اسکیمز اور زراعت میں سبسڈی دی کیونکہ وہ جانتا تھا بھوکے پیٹ آزادی کو نہیں سمجھا جا سکتا۔ ابراہیم کی پالیسیز کی وجہ سے یورپی طاقتیں ناراض ہو گئیں تو پھر جو ہوتا ہے کہ فیک میڈیا نیٹ ورک سرگرم ہو گئے، اندرونی باغی گروہ متحرک کیے گئے، معاشی پابندیوں کی دھمکیاں بھی ملی، مگر ابراہیم تروڑے نہ جھکا نہ رکا۔ ماہرین کے مطابق برکینا فاسو سے سالانہ اربوں ڈالر مالیت کا سونا نکالا جاتا رہا ہے، کیونکہ یہ دولت یورپ، کینیڈا اور فرانسیسی کمپنیوں کے جہازوں میں بھر کر برآمد ہوتی رہی۔ صرف 2021 میں یہاں سے تقریباً 50 ٹن سونا نکالا گیا، جس کی عالمی مارکیٹ ویلیو سی تقریباً 3 ارب ڈالر۔ مگر عوام کو کیا ملا؟ نہ اسکول، نہ ہاسپٹل، نہ پانی اور نہ روزگار۔ اور صرف سونا نہیں، برکینا فاسو کی سرزمین کے نیچے چھپے ہیں نایاب معدنیات جیسے کوپر، زنک، فاسفیٹ اور میگنیز، گیس اور تیل کے ذخائر جو ابھی تک پوری طرح ایکسپلور نہیں ہوئے۔ اگر یہ تمام قدرتی خزانے اسی قوم کے ہاتھوں میں ہوتے تو برکینا فاسو صرف افریقہ کا غریب ملک نہ کہلاتا، بلکہ یہ ہوتا افریقہ کا دبئی، جہاں ہر گاؤں میں بجلی ہوتی، ہر شہر میں ہاسپٹل، ہر بچے کے ہاتھ میں کتاب اور ہر کسان کے کھیت میں پانی۔ لیکن ایسا کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ یہ خزانے مقامی حکومتوں کے دستخطوں سے یورپی کمپنیوں کو لالچ، قرضے اور دھونس کے بدلے بیچ دیے گئے اور عوام بس زمین کھودتی رہ گئی۔ 2022 میں جب ابراہیم تروڑے برکینا فاسو کے لیڈر بنے، اس نے آتے ہی اعلان کیا، اب برکینا فاسو کا سونا صرف برکینا فاسو کے بچوں کے لیے ہی نکلے گا۔ اور پھر جو ہوا وہ تاریخ بن گئی۔ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ برکینا فاسو میں پانی صرف ایک ضرورت نہیں، ایک خواب ہے۔ یہاں نہ کوئی دریائے سندھ، نہ کوئی پہاڑی چشمہ، صرف بارش ہی ایک امید ہے۔ اگر آ جائے تو رحمت، اگر نہ آئے تو کنویں بھی پیاسے رہ جاتے ہیں۔ لوگ میلوں کا سفر طے کرتے ہیں سروں پر مٹکے رکھ کر، اور وہ پانی جو کبھی دھندلا ہوتا ہے، کبھی مٹی سے بھرا۔ ایک ایسا ملک جسے برسوں تک دنیا نے صرف اس کی غربت کی وجہ سے ہی پہچانا، ایک ایسی سرزمین جس کا سونا دوسروں کی تجوریاں بڑھتا رہا، ایک قوم جس کا خواب ہمیشہ رون دیا گیا، لیکن اب قبائل ایک قوم میں بدل چکے ہیں، مذہب اختلاف کا نہیں، اتحاد کا ذریعہ بن چکے ہیں، نوجوان ہاتھوں میں ہتھیار نہیں، ذمہ داری اٹھا چکے ہیں، اور ابراہیم تروڑے صرف ایک لیڈر نہیں، ایک تحریک ہیں۔ یہ صرف برکینا فاسو کی بیداری نہیں، یہ ہر اس ملک،
ہر اس قوم کی آواز ہے جو اپنے وسائل، اپنی زمین اور اپنی عزت کے لیے کھڑی ہو گئی ہے۔ اگر آپ سن رہے ہیں تو یاد رکھیں، ظلم کتنا ہی پرانا کیوں نہ ہو، بیداری ایک دن ضرور آتی ہے۔ یہ قوم اب نہ جھکے گی نہ رکے گی، بلکہ دنیا کو بتائے گی ہم غریب ضرور ہیں مگر کمزور نہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ برکینا فاسو جیسی کہانیاں سچ بنے تو صرف سنیں نہیں، سچ کا بھی ساتھ دیں۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دنیا جاگے اور خاموشی ٹوٹے۔ تو یہی پر کرتے ہیں ویڈیو کا اینڈ۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔